न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। हुकूमत ने कोरोना वबा के तनाजुर में बिजनेस और सरमायाकारी का नया तरक्याती प्लान तैयार कर लिया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने राइज पंजाब के नाम से इब्तदाई फ्रेमवर्क की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में चेयरमैन मनसूबाबंदी और तरक्यात ने राइज पंजाब के फ्रेमवर्क की दस्तावेज़ात वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को पेश की। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में चेयरमैन मनसूबाबंदी और तरक्यात ने राइज पंजाब के फ्रेमवर्क की दस्तावेज वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार को पेश की। पंजाब पहला सूबा है जिसने कोरोना वबा के पेश नजर बदलती सूरत हाल के तनाजुर में राइज पंजाब का प्लान मुरतब किया है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि कोरोना वबा के बायस नई तरजीहात का तयन वक्त का तकाजा है। सूबे में तरक्याती मनसूबों, बिजनेस के फरोग और सरमायाकारी बढ़ाने के लिए नई सोच के साथ नए इकदाम किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि राइज पंजाब के तहत सेहत, तालीम और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी मुनफरिद लाहे अमल मुरतब किया जा रहा है। हमने नई हिकमत अमली पर काम करते हुए अवामी फलाह के मंसूबों को आगे बढ़ाना है। समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी पूरी तवज्जो और इंफरादियत के साथ आगे बढ़ना होगा। बदलती सूरत हाल में राइज पंजाब की इब्तदाई दस्तावेज अच्छी काविश है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने राइज पंजाब की दस्तावेज को मजीद बेहतर बनाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत निजी सरमायाकारों की हौसला अफजाई की जाए। शहर में कोरोना के वार जारी हैं। लाहौर में कोरोना वायरस के मुसद्दिका मरीजों की तादाद 1261 हो गई है। 44 रोज में 84 अफराद मौजी वायरस का शिकार होकर जान की बाजी हार चुके हैं। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के मुताबिक सूबे में कोरोना वायरस के 80 नए केसेस आने से मुसद्दिका मरीजों की तादाद 5526 हो गई है। लाहौर में कोरोना वायरस के 1261 कन्फर्म मरीज हैं, जिनमें से अब तक 1183 अफराद सेहतयाब भी हो चुके हैं, जबकि 22 की हालत तशवीशनाक है। 768 ज़ायरीन, 1923 रायवंड से मुंसलिक अफराद में वायरस की तस्दीक की जा चुकी है। तर्जुमान प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर के मुताबिक अब तक 71,726 टेस्ट किए जा चुके हैं। उनका कहना था कि अवाम से गुजारिश है कि हिफाजती तदाबीर इख्तियार करके खुद को महफूज बनाएं। मुतासरा ममालिक से आए अफराद में आइसोलेशन के दौरान इलामात ज़ाहिर हों तो 1033 पर राब्ता करें। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के 3 मुलाजमीन कोरोना वायरस का शिकार हो गए। हेड ऑफिस कश्मीर रोड को सील कर दिया गया है। कंपनी ने हेड ऑफिस को 3 रोज के लिए सील किया है ताकि मुख्तलिफ दफातर को डिसइंफेक्ट किया जा सके। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन में भी एक मुलाजिम का कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। इस तरह मजमूई तौर पर 3 मुलाजिमीन में कोरोना की तस्दीक हुई है। कश्मीर रोड हेड ऑफिस को 28 अप्रैल तक बंद करने के अहकाम जारी किए गए हैं। कोरोना वायरस से निमटने और इंतजामी मामलात पर आने वाले अखराजात की मॉनिटरिंग का फैसला किया गया है। पंजाब हुकूमत अखराजात में करप्शन करने वालों के साथ सख्ती से निपटेगी। PND बोर्ड की जानिब से कोविड-19 के नाम से मॉनिटरिंग यूनिट बनाने का प्लान तैयार कर लिया गया। नए माली साल में बाकायदा मॉनिटरिंग यूनिट तश्कील दिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक डिजास्टर मैनेजमेंट फंड्स के नाम से जारी किए फंड्स की भी निगरानी होगी। फंड्स के ज़िया को रोकने के लिए ये मॉनिटरिंग यूनिट तश्कील दिया जाएगा, जिसमें आम शहरी भी डिजास्टर फंड में घपलों और करप्शन के हवाले से निशानदही कर सकेगा। कोरोना के लिए दिए गए फंड की बाकायदा ट्रैकिंग और सही इस्तेमाल पर कड़ी नजर रखी जाएगी। फिर से कोरोना वायरस की वबा के हवाले से 1.5 माह बाद भी टीचिंग अस्पतालों में इंतजामात अधूरे हैं। अस्पतालों में दरकार लाखों डिस्पोजेबल हिफाजती किट्स मुहैया नहीं की जा सकी। डॉक्टर, नर्सेज और तिब्बी अमले के कोरोना वायरस में मुब्तला होने के बावजूद भी हुकूमत ने इक़दामात न किए। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से टीचिंग अस्पतालों में हिफाजती किट्स की अदम फराहमी से डॉक्टर्स और तिब्बी अमले के सैकड़ों अरकान कोरोना वायरस में मुब्तला हो चुके हैं। टीचिंग अस्पतालों को इस वक्त लाखों की तादाद में हिफाजती किट्स चाहिए, लेकिन स्टॉक में चंद हजार किट्स मौजूद हैं। कलील तादाद मुयसर होने की वजह से टीचिंग अस्पतालों में सिर्फ कोरोना वार्ड्स में ड्यूटी करने वाले डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स को हिफाजती किट्स फराहम की जा रही हैं। बाज़ अस्पतालों में डिस्पोजेबल होने के बावजूद हिफाजती किट्स को धोकर बार बार इस्तेमाल किया जा रहा है। इस हमले से डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की सेहत के लिए खतरात बढ़ गए हैं। कोरोना वायरस के खतरात के पेश नजर टीचिंग अस्पतालों में डॉक्टर्स और तिब्बी अमले के लिए हिफाजती किट्स के बगैर काम करना मुश्किल हो चुका है। अस्पतालों के आउटडोर्स और इंडोर्स बदस्तूर गैर फाल हैं, जिससे मरीजों को शदीद परेशानी का सामना है। कोरोना वायरस की वजह से सूबे को शदीद माली बहरान का सामना है। वजीर आला को अपने फैसले पर नजर सानी करना पड़ी। माली बहरान की वजह से पुलिस की भर्ती में भी कमी कर दी गई है। कोरोना वायरस के बायस माली बहरान पुलिस भर्ती में भी रुकावट बन गया। IG पंजाब ने वज़ीर आला को दरख्वास्त की थी कि इजला के साथ साथ मुख्तलिफ यूनिट्स में भी भर्तियां करने की जरूरत है। खास पर वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की जानिब से सूबे भर में 10,000 कांस्टेबल भर्ती करने की मंजूरी दी गई थी। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने 10,000 भर्ती के वसाइल ना होने पर वज़ीर आला को रिपोर्ट भिजवा दी।
ہوم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے بھی 10,000 کی بجائے 5,330 بھرتیوں کی تجویز دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اب پولیس کے لیے 5,330 اہلکار بھرتی کرنے کی منظوری دی ہے۔ جلد ہی پولیس میں بھرتی کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے قائم کابینہ کمیٹی کا ویڈیو لنک اجلاس منعقد ہوا۔ کورونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر اور حفاظتی اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں رمضان المبارک کے دوران کیے جانے والے اقدامات پر غور، مساجد کے لیے جاری 20 نکاتی اعلامیہ پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا۔ صوبے کے عوام کی سہولت کے لیے ٹیسٹنگ میں اضافہ کرنے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر قانون راجہ بشارت نے کہا، کورونا وبا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے شہری گھروں میں رہیں، بلا ضرورت باہر نکلنے سے گریز کیا جائے۔ پنجاب حکومت کے اقدامات صوبے کی عوام کی زندگیاں محفوظ بنانے کے لیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کورونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کو معیاری کھانے کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائیں گے۔ کھانے کے معیار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے بتایا کہ پنجاب میں اب تک کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 5,640 ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 120 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ اب تک 73,000 ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ٹیسٹنگ کی استعداد کو بتدریج بڑھا رہے ہیں۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کہا کہ رمضان المبارک میں ذخیرہ اندوزوں گراہ فروشوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ مصنوعی مہنگائی پیدا کرنے کی کسی صورت اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اجلاس میں چیف سیکرٹری، انسپیکٹر جنرل پولیس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری خزانہ، سیکرٹری اسپیشل ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن، چیف ایگزیکٹو آفیسر اربن یونٹ، سیکرٹری پرائمری سیکنڈری ہیلتھ، سیکرٹری اطلاعات اور عسکری حکام نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر خزانہ ہاشم جمع بخت، سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو، سیکرٹری لوکل گورنمنٹ، ڈی جی پی ڈی ایم میں، سیکرٹری منصوبہ بندی ترقیات، سیکرٹری محنت، سیکرٹری صنعت، سیکرٹری زراعت اور چیئرمین پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے۔ شہر میں منافع خور مافیا سرگرم ہے۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں۔ سبزیوں کی سرکاری نرخ نامے کے مطابق فروخت بھی ممکن نہیں بنائی جا سکی۔ لیمو 400 روپے سے لے کر 550 روپے فی کلو میں فروخت ہوتے رہے۔ رحمتوں اور برکتوں والے مہینے میں بھی روزے داروں کو ریلیف نہ مل سکا۔ ماہ رمضان میں شکنجی اور فروٹ چاٹ بنانا مشکل ہو گیا۔ شہر میں لیمو 400 روپے سے 550 روپے، لہسن 300، ادرک 400 روپے، آلو 60 سے 70 اور پیاز 60 سے 70 روپے فی کلو فروخت ہوتے رہے، جبکہ پھلوں کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرتی رہیں۔ امرود 200، کیلا 150 سے 200، سیب 200 سے 400 اور خربوزہ 60 سے 80 روپے فی کلو میں فروخت ہوتے رہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت عوام کو ریلیف دینے میں ناکام ہو چکی ہے۔ صرف دعوے کیے جاتے ہیں لیکن منافع خوروں کو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی اقدامات نظر نہیں آتے۔ کھانے پینے کی چیزیں جو سی ہیں تو غریب آدمی کے پہنچ سے دور ہے، جبکہ کاروبار نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، بہت مسائل ہوئے پڑے ہیں۔ گورنمنٹ کے بالکل نااہلی ہے کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ سبزی اور پھل فروشوں کا کہنا ہے کہ اصل منافع خور سبزی اور فروٹ منڈیوں میں موجود ہیں۔ اگر سبزیوں کی قیمتوں میں کمی کرنی ہے تو اس منافع خور مافیا کے خلاف کارروائی عمل میں لانی ہوگی۔ کیمرامین عمران صدیقی کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ ماہ رمضان کا تیسرا روز، مگر یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء کی قلت دور نہ ہو سکی۔ شہریوں کو مشکلات کا سامنا رہا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے عوام کو ریلیف دینے کے لیے یوٹیلیٹی سٹورز پر اربوں روپے کے رمضان پیکج کا اعلان تو کر دیا گیا، لیکن اشیاء کی فراہمی ممکن نہ ہو سکی۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر دالوں کے ساتھ ساتھ بیسن، کھجوریں، مسالہ جات اور درجہ اول کے گھی اور کوکنگ آئل بھی دستیاب نہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت دعووں اور اعلانات کے بجائے یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے عوام کو ریلیف دینے کے لیے ٹھوس اقدامات کرے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ یوٹیلیٹی سٹورز پر تمام اشیاء کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو ماہ رمضان میں سہولت مل سکے۔ کیمرامین عمران صدیقی کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ معاشی بحران سنگین ہونے سے کاروباری برادری شدید پریشان ہے۔ چین سٹورز ایسوسی ایشن پاکستان کے چیئرمین رانا طارق محبوب کا کہنا ہے کہ لاک ڈاؤن نے کاروبار تباہ کر دیے ہیں۔ حکومت سیلز ٹیکس سنگل ڈیجٹ میں لائے، شرح سود، ٹرن اوور ٹیکس، انکم ٹیکس اوور ود ہولڈنگ ٹیکس میں کمی کی جائے۔ لاک ڈاؤن کے باعث معاشی بحران سنگین صورتحال اختیار کر گیا۔ چین سٹور ایسوسی ایشن پاکستان کے چیئرمین رانا طارق محبوب نے مردان زیدی، اسد شفیع اور ایس ایم نبیل سمیت دیگر عہدیداران کے ہمراہ پریس کانفرنس کی۔ رانا طارق محبوب نے کہا کہ لاک ڈاؤن کے باعث چین سٹورز کو 900 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 1500 ارب روپے کا سامان گوداموں میں پڑا، جبکہ 500 ارب کا سامان پروڈکشن یونٹس میں موجود ہے۔ لاک ڈاؤن کھلنے کی صورت میں بھی کیش فلو کا مسئلہ سنگین ہوگا۔ سب سے بڑا کیش فلو کا کرائسس ہے، کوئی چیز بک ہی نہیں رہی۔
اگر آپ مجھے کہیں کہ جی آپ نے ٹیکس دینا ہے تو کہاں سے دینا ہے, سیلری دینی ہے تو کہاں سے دینی, رینٹ دینا کہاں سے دینا ہے, کوئی چیز دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے. تو میری آپ کے ذریعے حکومت پاکستان سے ہمارے جو کاروباری پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ, ہمارے جو ملازمین ہیں ان کے ساتھ یہ گزارش ہے کہ یہ مشکل ٹائم ہے, ہم ہر ایک کو سننے کے لیے تیار ہیں, ہر ایک کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم بہتر سے بہتر سلوشن نکالیں. چین اسٹور ایسوسی ایشن کے عہدیداران اسد شفیق اور ایس ایم نبیل نے کہا کہ معاشی سرگرمیوں کی بحالی کے لیے حکومت فوری طور پر سیل ٹیکس کی شرح سنگل ڈیجٹ 5% کرنے کے ساتھ شرح سود مزید کم کرے. ٹرن اوور ٹیکس, انکم ٹیکس اور ود ہولڈنگ ٹیکس پر بھی نظر ثانی کی جائے. انہوں نے کہا کہ تعمیراتی صنعت کی طرز پر معاشی بحالی کے لیے مربوط اقدامات کو یقینی بنایا جائے. ایک ہم لوگ مانگ رہے ہیں لیکوئڈٹی کے اندر ریلیف مانگ رہے ہیں, ایک ہم لوگ مانگ رہے ہیں انٹرسٹ ریٹ میں کمی مانگ رہے ہیں, ایک ہم لوگ گورنمنٹ سے ہیلپ مانگ رہے ہیں رینٹل کے اوپر, اور یہی ہماری میجر ریکوائرمنٹس ہیں, اور ٹیکس کے اوپر ریلیف مانگ رہے ہیں. یوٹیلیٹی کے حوالے سے بھی ہم چاہتے ہیں کہ بجلی کی مد میں بھی ہمیں کچھ ریلیف دیں. ٹیکس کے حوالے سے ود ہولڈنگ ٹیکس کا بہت, جیسے ہمارے رانا صاحب نے بتایا کہ اس کو کم از کم زیرو کر دیں ود ہولڈنگ ٹیکس کو. چین اسٹور ایسوسی ایشن پاکستان کے عہدیداروں نے کہا کہ ریٹیلر سیکٹر کے لیے فوری طور پر حکومتی گارنٹی کے ساتھ بلا سود سرمایہ فراہم کیا جائے تاکہ ریٹیلر دوبارہ سے کاروبار شروع کر سکیں. کیمرامین رانا آذر کے ساتھ شہزاد خان عبدالی, سٹی 42. ماہ رمضان میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے ماڈل بازاروں میں سہولت سٹالز لگا دیے گئے. شہریوں کو اشیاء ضروریہ پر 5 سے 40 روپے تک ریلیف دیا جا رہا ہے. حکومت پنجاب کی جانب سے رواں سال کورونا وائرس کے خطرات کے پیش نظر رمضان بازار نہیں لگائے گئے. صوبائی وزیر اسلم اقبال نے شہریوں کو ریلیف دینے کے لیے ماڈل بازاروں کو مزید اپ گریڈ کرنے کا وعدہ کیا تھا, جو تاحال پورا نہیں ہو سکا. ادھر ماڈل بازار کمپنی نے اپنی مزاحت کے تحت لاہور کے 10 ماڈل بازاروں میں سہولت اسٹال لگا دیے ہیں. سہولت سینٹر پر سبزیوں پر 5 سے 15 روپے, پھلوں پر 25 روپے تک, کریانہ کی 50 مصنوعات پر 40 روپے, جبکہ چکن پر 12 روپے تک کا ریلیف دیا جا رہا ہے. ماڈل بازاروں میں خریداری کے لیے آئے شہریوں کا کہنا ہے ماڈل بازاروں میں اشیاء خورنوش کی کوالٹی بھی قابل ستائش ہے. آئی جی پنجاب کے احکامات پر لاک ڈاؤن کے دوران ذخیرہ اندوزوں سمیت دیگر قانون شکنوں کے خلاف ٹریک ڈاؤن جاری رہا. ناکوں پر 1,90,344 گاڑیوں, 4,57,342 سائیکلز کو چیک کیا گیا. 21,000 سے زائد مقدمات بھی درج کیے گئے. صوبے بھر میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر اب تک پولیس نے مجموعی طور پر 21,488 FIR درج کی ہیں. 1,110 ناکوں پر 90,344 گاڑیوں, 4,57,342 موٹر سائیکلوں اور 9,41,470 شہریوں کو چیک کیا گیا. 5,99,104 شہریوں کو وارننگ, جبکہ 40,110 سیکیورٹی بانڈ لیے گئے, جبکہ 19,605 شہریوں کو قانون شکنی پر گرفتار کیا گیا. 23,393 شہری ضمانت پر رہا. 3,533 دکانوں اور 231 ریسٹورینٹس کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی. ذخیرہ اندوزی ایکٹ کی خلاف ورزی پر 516 مقدمات درج کرتے ہوئے 1,024 قانون شکنوں کے خلاف کارروائی کی گئی. ذخیرہ اندوزی ایکٹ کی خلاف ورزی پر 498 گرفتاریاں ہوئیں, جبکہ 526 ضمانت پر رہا ہوئے. ذخیرہ اندوزوں سے 6,91,150 کلو گرام گندم, 3,37,765 کلو گرام چینی, 2,50,801 ماسک, 999 سینیٹائزر, 28 طبی آلات اور 1,53,547 دیگر اشیاء برآمد کی گئیں. آئی جی پنجاب شعیب دستگیر نے ریجنل اور ضلعی پولیس افسران کو قانون شکنوں کے خلاف کارروائی میں تیزی لانے کی ہدایت کی ہے. انہوں نے کہا کہ فیلڈ ڈیوٹی پر تعینات افسران اور اہلکار کورونا وائرس سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد ہر صورت یقینی بنائیں. ابھی آپ کو بتائیں لاہور ایئرپورٹ سے آج 3 خصوصی پروازیں آپریٹ کی گئیں. 2 پروازیں لاہور اور لندن کے مابین, جبکہ 1 پرواز ٹورنٹو سے لاہور پہنچی. ایئرپورٹ فلائٹ انکوائری کے مطابق لندن سے 150 سے زائد مسافروں کو لے کر PK 758 لاہور پہنچی, جبکہ BIA کی ہی خصوصی پرواز PK 757 لاہور سے لندن روانہ ہوئی, جبکہ دوسری جانب ٹورنٹو سے فیری پرواز PK 784 دوپہر کو لاہور پہنچی. لاہور پہنچنے پر مسافروں کی مکمل کورونا اسکریننگ کی گئی اور مسافروں کے سامان کو بھی ڈس انفیکٹ کیا گیا. بعد ازاں مسافروں کو 2 دن کے لیے قرنطینہ منتقل کر دیا گیا. سرکاری اداروں میں موجود مافیا کورونا ٹیسٹ کے لیے کٹس کی سستے داموں فراہمی میں رکاوٹ بن گیا ہے. پنجاب یونیورسٹی کی تیار کردہ سستی کورونا کٹس کی ڈریپ نے 12 درخواست کے بعد بھی منظوری نہیں دی.
पंजाब में कोरोना के बढ़ते खतरे के पेश नजर पंजाब यूनिवर्सिटी ने अप्रैल के आगाज में तजुर्बाती बुनियाद पर कोरोना किट्स तैयार कर ली थी, जिसको अवामी सतह पर फराहम करने के लिए ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी से मंजूरी की दरखास्त की गई थी। लेकिन 3 हफ्ते गुजरने के बाद ड्रैब की जानिब से यूनिवर्सिटी इंतजामिया को कोई जवाब ही नहीं दिया गया और किट्स की मंजूरी में ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ज़राए के मुताबिक मार्केट में कोरोना किट 3 लाख रुपए में फरोख्त की जा रही है, जबकि फी टेस्ट 8,000 रुपए तक वसूल किए जा रहे हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी की तैयार करदा किट पर सिर्फ 1 लाख रुपए लागत आई है, जिससे फी टेस्ट सिर्फ 800 रुपए में किया जा सकता है। यही वजह है कि मार्केट में मौजूद माफिया पंजाब यूनिवर्सिटी की सस्ती किट्स की फराहमी में रुकावट बन रहा है। पंजाब पुलिस के आला अफसरान की सुस्ती, रवा साल भी ऑलिव ग्रीन यूनिफॉर्म का मामला खटाई में पड़ने लगा। माली साल के अख्ताम को 2 माह बाकी, लेकिन मुतलका ब्रांच की जानिब से 2.5 लाख से ज्यादा यूनिफॉर्म्स के लिए रीसैम्पलिंग ना की जा सकी। आला अफसरान की अदम दिलचस्पी की वजह से पंजाब पुलिस की यूनिफॉर्म रवा साल ताखीर का शिकार हो गई, जबकि रवा माली साल के खत्म होने को 2 माह रह गए हैं। अगर बर वक्त इकदाम न किए गए तो एक बार फिर गुज़श्ता साल की तरह फंड्स सरेंडर करना पड़ेंगे। लाहौर समेत पंजाब पुलिस के लिए 2.5 लाख के करीब यूनिफॉर्म खरीदे जाना है, लेकिन ताहाल रीसैम्पलिंग नहीं की जा सकी। 1.5 माह पहले जमा कराए गए सैंपल्स मेयारी न होने की वजह से मुस्तरद कर दिए गए थे। लैब में भिजवाए गए सैंपल्स की रिपोर्ट आने और अफसरान की टेबलों पर फाइलों की मूवमेंट की वजह से 1 से 1.5 माह लग जाता है। इसके बाद फाइनेंशियल बिड होगी और कम रेट देने वाली कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया जाएगा। अगर अफसरान ने बर वक्त इकदाम ना किए और तवज्जो ना दी तो इस साल भी गुज़श्ता साल की तरह खरीदारी मुमकिन नहीं हो पाएगी, जबकि मुलाजमीन को खुद ही बाजार से खरीद कर यूनिफॉर्म बनवाना पड़ेगी। मौलाना फजलुर रहमान का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को टेलीफोन, दोनों रहनुमाओं की 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड से मुतालिक हुकूमती बयान पर मुशावरत की गई। मौलाना फजलुर रहमान का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। दोनों रहनुमाओं की 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड से मुतालिक हुकूमती बयान पर मुशावरत भी हुई है। आपको बताएं, मौलाना फजलुर रहमान ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ से टेलीफोनिक राब्ता किया है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ आमदन से जायद असासों की इंक्वायरी में नैब लाहौर में पेश हुए। जावेद लतीफ का कहना था कि शेख रशीद की पेशगोई और सियासत एक्सपायर हो चुकी है। नैब ने आमदन से जायद असासों की इंक्वायरी में लीगी रहनुमा जावेद लतीफ को तलब किया, जिस पर पेशी के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मियां जावेद लतीफ का कहना था कि वफाकी काबीना में फैसला कर लिया गया है कि किस किस को कब गिरफ्तार करना है। अगर फिर भी हुकूमत के मसाइल हल ना हुए तो नवाज शरीफ, मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान को गिरफ्तार करेंगे। जावेद लतीफ ने दावा किया है कि शेख रशीद की पेशन गोई और सियासत एक्सपायर हो चुकी है। शेख रशीद टाइप चीजें जो होती हैं ये एक्सपायर डेट इनकी हो चुकी है, सियासत में भी और पशीन गोइयों में भी। तो मैं समझता हूँ कि असल इशू से तो जो हटाने के लिए ऐसी चीज़ें आती जाती रहती हैं, इनका कोई हैसियत नहीं है। मियां जावेद लतीफ के मुताबिक नैब को तमाम असासाजात की तफसीलात पहले से फराहम कर चुका हूँ। नैब हुकाम आइंदा भी जब बुलाएंगे जरूर हाजिर होऊंगा। कैमरामैन एहसन जावेद के हमरा सऊद बट, लाहौर। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर डिपार्टमेंट में एहतजाज 12वें रोज भी जारी रहा। चेयरमैन ग्रैंड हेल्थ अलायंस डॉक्टर सलमान हसीब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इस वक्त पूरे पंजाब में 30% से ज्यादा हेल्थ प्रोफेशनल्स को कोरोना वायरस है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले डॉक्टर्स ने महकमे से निकलकर रैली की शक्ल में क्वींस रोड पर मुजाहरा किया और सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद के खिलाफ खूब नारेबाजी की। डॉक्टर सलमान हसीब का कहना है कि हुकूमत ने सहाफी के लिए जिस रिलीफ पैकेज का ऐलान किया वो इंतहाई तस्हीक आमेज है और वो मुतालबा करते हैं कि फौरी हर सहाफी के लिए रिलीफ पैकेज का ऐलान किया जाए। उन्होंने कहा कि इस वक्त पूरे पंजाब में 30% से ज्यादा हेल्थ प्रोफेशनल्स कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोरोना वायरस से शहीद होने वाले डॉक्टर्स को खिराज तहसीन पेश किया गया। डॉक्टर सलमान हसीब का कहना था कि हिफाजती सामान न मिलने से मौत होना कत्ल करने के मुतरादिफ है और हुकूमत महकमा सेहत के अराकीन का कत्ल कर रही है। डॉक्टर सलमान हसीब ने बताया कि हुकूमत कोरोना से शहीद होने वाले डॉक्टर्स को छुपा रही है और पंजाब वाहिद सूबा है जहां हेल्थ प्रोफेशनल्स और हुकूमत एक पेज पर नहीं। चीफ सेक्रेटरी की ज़ेर सदारत ऑल पंजाब डिप्टी कमिश्नर्स कॉन्फ्रेंस कोरोना वायरस के हवाले से इक़दामात का जायजा लिया गया। चीफ सेक्रेटरी जवाद रफी की कोरोना इक़दामात जंगी बुनियादों पर करने की हिदायत। कहते हैं किसानों को गंदम की फौरी अदायगी करके एक एक दाना खरीदा जाए।
کانفرنس میں سیکرٹریز، کمشنر اور ڈپٹی کمشنر نے شرکت کی۔ چیف سیکرٹری جواد رفیق نے ہدایت کی کہ کورونا کے مریضوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کی جائیں، کورونا ٹیسٹوں کا عمل تیز کیا جائے۔ انہوں نے گندم کے حوالے سے کسانوں کو تمام سہولیات دینے کی ہدایت کی۔ چیف سیکرٹری کا کہنا تھا کہ انتظامیہ ڈینگی کے حوالے سے تیار ہے، تمام ڈپٹی کمشنرز ڈینگی کی گائیڈ لائنز پر عمل کریں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ ڈینگی کے حوالے سے محکمہ ہیلتھ کی جانب سے فوری اقدامات شروع کیے جائیں۔ سی سی پی او لاہور نے سیکیورٹی انتظامات اور حکومتی ایس او پیز پر عمل درآمد کا جائزہ لینے کے لیے مختلف مساجد کا دورہ کیا۔ ذوالفقار حمید کا کہنا ہے کہ تمام مساجد اور مدارس حکومتی احکامات پر عمل درآمد کر رہے ہیں۔ سی سی پی او لاہور نے جامع نعیمیہ، مسجد شہداء اور جامع مسجد نیلا گنبد کا دورہ کیا۔ مسجد شہداء کے دورے کے موقع پر ایس ایس پی آپریشنز لاہور فیصل شہزاد بھی موجود تھے۔ ایس ایس پی آپریشنز نے سی سی پی او لاہور کو انتظامات بارے بریفنگ دی۔ ذوالفقار حمید نے نماز تراویح کے لیے کیے جانے والے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ سی سی پی او لاہور نے ایس ایس پی آپریشنز کو ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والی مساجد کو بند کرنے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی ایس او پیز پر عمل نہ کرنے والی عبادت گاہوں، مساجد انتظامیہ کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ جماعت اسلامی لاہور کا ماہ رمضان میں شہریوں کے لیے آن لائن قرآن کلاس کا اہتمام کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نماز فجر کے بعد فیس بک پر آن لائن فہم قرآن کلاس کا اہتمام کیا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی پی پی 160 احمد سلمان بلوچ نے کارکنوں کو جماعت اسلامی لاہور کے فیس بک پیج کو سبسکرائب کرنے کی ترغیب دلائی۔ احمد سلمان بلوچ نے کہا کہ کورونا وائرس کے باعث سماجی فاصلے کا خیال رکھنے کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیا جا رہا ہے۔ شہریوں سے اپیل ہے کہ نماز فجر کے بعد آن لائن فہم قرآن کلاس میں شریک ہوں۔ اس موقع پر جہانگیر ایسار، احمد عمیر رانا، حافظ رضوان، حافظ سلمان، عاصم راجپوت، اسامہ مرزا اور ملک علی بھی موجود تھے۔ تاجپورہ آخری سٹاپ پاسپیڈا المکی اور المدنی کمیونٹی لیور پاک ہسپتال نے مریضوں کے لیے سروسز کا آغاز کر دیا ہے۔ تاجپورہ اسکیم اور ملحقہ علاقوں کے مریضوں کے لیے بڑی خوشخبری۔ پاسپیڈا المکی المدنی کمیونٹی لیور ہسپتال نے مستحق مریضوں کے لیے سروسز کا آغاز کر دیا۔ پیٹرن ان چیف عابد حمید خان کے مطابق رمضان المبارک کے دوران دوپہر 2 سے رات 8 بجے تک مریضوں کا فری معائنہ اور ادویات دی جائیں گی۔ ہم نے سوچا ہم کیوں نہ اس ایریے میں ایک چھوٹا سا ہاسپٹل بنائیں جس میں لوگوں کو فری لیور کے ساتھ ساتھ لیور کی جتنی سہولیات ہے اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں کو جنرل فزیشن، اس کی گائناکالوجسٹ کی سہولیات، پھر ہم اس کو کارڈک کی، اس طرح ڈاکٹر صاحب کو ساری تفصیل کا زیادہ آئیڈیا ہے۔ ہم نے کوشش کی کہ ہم سب کو لوگوں کو فری سہولیات یہاں پہ میڈیسن کے ساتھ، فری ٹیسٹ کے ساتھ، جتنی بھی ڈیزیز ہیں سب کے لیے فری ادویات فراہم کرنے کا۔ چیئرمین ڈاکٹر محمد جمیل نے کہا کہ ہسپتال مستحق مریضوں کے لیے بنایا گیا ہے۔ طب کے مختلف شعبوں کے 9 اسپیشلسٹ ڈاکٹرز مریضوں کا فری چیک اپ اور ادویات دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کرونا وائرس کے باعث ہسپتال کی باقاعدہ افتتاحی تقریب کا انعقاد نہیں کیا جا سکا۔ یہاں ہم نے 9 اسپیشلسٹ جو ہے نا وہ فیکلٹی پرووائڈ کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز۔ اس میں 4 ریگولر فیکلٹیز ہوگی جس میں ہیپیٹالوجی، شوگر، ٹی بی اور جنرل فزیشین اور گائناکالوجسٹ ریگولر بیسس پہ ہوں گے۔ اس کے علاوہ سائیکائٹری، اسکن، پلمونالوجی، کارڈیالوجی اور آرتھوپیڈک ہم ویکلی بیسس پہ جو کنسلٹنٹ وزٹ کیا کریں گے۔ ہسپتال کے پیٹرن ان چیف عابد حمید خان اور چیئرمین ڈاکٹر محمد جمیل ہیں۔ ایگزیکٹو کمیٹی ممبران میں وقار بٹ، خواجہ نسیم اقبال، عبدالسلام، ثناء اللہ مغل اور نوید احمد شامل ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔